ماشاءاللہ جی حافظ عمر فاروق صاحب جو ہے نا بھنڈی توڑتے ہوئے، نیچرل چیزیں جی ماشاءاللہ، وہ دیکھیں جی حافظ عمر فاروق صاحب جو بھنڈی توڑ کے لا رہے ہیں۔ اس علاقے کی خصوصیت ہے کہ یہ لمبی بھنڈی ہوتی ہے اور کھانے میں بہت مزیدار ہوتی ہے، یہ دیکھیں۔ دیکھیں جی حافظ عمر فاروق صاحب آ رہے ہیں ماشاءاللہ، اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بھنڈی بھنڈی کر دی، بھنڈی بھنڈی کر دی حافظ صاحب، ماشاءاللہ حافظ عمر فاروق صاحب یہ دیکھیں جی تر توڑتے ہوئے، اور دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، نیچرل چیز کھاتے ہوئے، دیکھیں جی تریں کیا چیز یعنی لگی ہے۔